Damos فذلك قوة عقله واستعداده. इसमें रियायत की जाए उसकी अक्ल की ताकत और उसकी इस्तेदाद की, युराई का इस्तेमाल। الخطيب المحنك يراعي في خطبته مدارك سامعيه مستوى عقولهم. ماهر اور مجرب خطيب اپنی تقریر میں اپنے سامعین کی استعداد اور ان کی عقلی سطح کا خیال رکھتا ہے. راعى يراعي کا استعمال اس طریقے سے کر سکتے. هيأته للفهم الفن, اس ملکے نے اس کو فن کے فہم کے لیے تیار کر دیا. حیا ایو, جیسے آپ کہہ سکتے ہیں ان علما نحوي بس صرفي واللغة يهيئ الطلاب. كسكت علوم بها كي علوم علوم النحو الصرف واللغة والبلاغة كابورا كنام العربية. إن علوم العربية من النحو والصرف واللغة والبلاغة يهيئ الطلاب لفهم علوم معاني كتابتي معاني الكتاب والسنة. عربی کے علوم یعنی نحو صرف لغت بلاغت یہ طلبہ کو تیار کرتے ہیں کتاب و سنت کے معانی کو سمجھنے کے لیے. یو ہی یو کے بجائے تو ہی یو مناسب رہے گا کیونکہ علوم ہے تو ہی یو طلابہ. اس کے بعد یستوفی الشرح والبیان کا استعمال کرتے ہیں پوری تشریح کرتے ہیں. إن الأستاذ قد استوفى اليوم شرح هذا الدرس
उस्ताद ने आज इस दर्स की तशरीह पूरी की, अच्छे तरीके से तशरीह की, तशरीह मुकम्मल की, इस्तौफा ऐसे इस्तेमाल। आखिर दावा अलहम्दुलिल्लाह।